قربان تیرے میرے ماں جائے دے وطن مجبور تھی بار ارے زندہ میں مجھ سے تیری امانت ہوئی جدا آپ لوگ بیٹھ جائیں گے سب ماتا سیجیے گا بیٹھ کے ماتا سیجیے گا بیٹھ کے یہ دو جانو بیٹھ کر کے ماتم ہے اور دو ہاتھ کا ماتم ہے پیچھے کھڑے بھائی پیچھے بھی درخواست کروں گا کہ بیٹھ کے ماتم کریں گے آپ لوگ بھی بیٹھ جائیے درخواست کریں گے شہزادی زینب کا سماج کا آپ کا بیٹھ جائیے نیچے بیٹھے شام کی فوج